ہمارے کی حفاظت کے لیے کیونکہ آپ بہت اہم ہیں اور ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں جو چاہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی تندرستی سے گزاریں Kindly stay home, avoid gathering and stay away from everything that puts you and your family at risk with our wishes to everyone to be safe حفاظا على صحة الجميع وسلامتهم فضلا لا أمرا لأنك مهم ولأنك جزءا من مجتمع يريد لك الحياة والعافية ابتعد عن كل ما يعرضك وأفراد أسرتك للخطر مع تمنياتنا للجميع بالسلامة